Cash buna cash. डाल के करो पूरा ठीक है ना, लेकिन जहाँ पर आपको लगता है ना वो जो जहाँ पर ज़्यादा खराबी है उसको आप पूरा टैग देंगे, पूरा बीच में तेल डाल के, क्योंकि उठना नहीं चाहिए, जिसको ज़्यादा हो तो ही करो आप इस लेंथ वाले, अदरवाइज तो इसको आप कम करेंगे। शिकायत नहीं आनी चाहिए। देखो नहीं छोड़ना है आप, ये हाँ मुझे पता है, ये लाइन आप बंद करो। सुनो, अगर आप दोगे ना आप इसको बंद करोगे तैयार बात है ना, यूं ही आप इसको करोगे ये उखड़ जाएगा। इसलिए इस जगह में जहाँ पर आपको लगता है ना कि साथ साथ पैचेस है ना, अगर ये थोड़ा भी काम गलत हो जाएगा नेचुरली इसी के ऊपर लाइबिलिटी आ जाएगी। खाना कम हो तो वहाँ उसमें आप देखो, आप लोगों को मैक्सिमम लोगों को अकोमोडेट करना है, क्योंकि वही सोच रहे सर, अब ये है कि बाकी जो सरफेस एरिया ठीक है उसको छोड़ दो, जो खराब है वो का ध्यान रखना। टैक्स देखो जहाँ पर हमने गाड़ी रोकी हमने टैग दी, हमें सोचा हमें ये वो वहाँ से ये पूरा सिचुएशन पूरा आप भी कह रहे हो। बेसिकली जो ये स्ट्रिप है हंदवारा से लेके वाटर तक, वाटर पाइलिंग तक, ये रोड जो मेंटेन और मैनेज करती है वो है R&B डिवीज़न। पिछले साल हमने रखा था इसमें, जब हमने वर्क्स का प्रोग्राम लिया था CNT में, एक तो थे 3 किलोमीटर जहाँ पे आपको 25 mm जो मैकेडम करना था, 17 से लेके 17 मतलब 14 वो 3 किलोमीटर 25 mm हमने करवाए, और 1 to 10 हमने करने हैं पैच वर्क्स, क्योंकि मेरे ख्याल से आफ्टर 13 इयर्स जब से ये रोड बना है, ईरान ने बनाया था मेरे ख्याल से तब ये, एक तो मैं उस एजेंसी की ज़बरदस्त तारीफ़ करता हूँ जिन्होंने ये रोड बनाया था राजवार से लेके बॉर्डर तक। अब इसमें वो जो खटे उनको क्या करना है कि वो भरने की कोशिश हम कर रहे हैं ताकि उसकी सरफेस ठीक हो जाए। इसी तरह से मैंने पिछले इंटरव्यू में भी से आपसे कहा कि इस साल हमारा मैकडमाइजेशन का प्रोग्राम कंपैरेटिवली बहुत अच्छा रहा। कल हमने करना है बडकूट मच्छीपोरा, लेकिन जब मैं बडकूट मच्छीपोरा की बात करता हूँ तब मैं कहता हूँ कि जो आपका मेन रोड है वहाँ से लेके मच्छीपोरा पंचायत तक, वहाँ पे और भी लिंक्स है। हमने 2 किलोमीटर रखे थे CNT में, लेकिन अनफॉर्चुनेटली 1.2 किलोमीटर्स आए, वो तो हुए आपके 1200 मीटर। सो 1200 मीटर में जब हम लगाते हैं अंदाज़ा बस उतना ही हो सकता है, उससे ज़्यादा नहीं। नेक्स्ट ईयर जो मच्छीपोरा के बाकी जो लिंक्स है या बडकूट के बाकी लिंक्स है वो हो जाएंगे, या अगर इस साल एडिशनलिटी में और आया तो वो बाकी लिंक्स भी करेंगे। और मुझे बड़ा दुख होता है कि जब आपको पता है कि ये काम होने वाला होता है तब आप लोग ना वो प्रोटेस्ट वगैरह, कुछ अच्छी बात है, आपका जो काम नहीं होता है, आपका एक डिसेंट का एक डिसेंसी होती है, लेकिन जब इसके पीछे आपके रिप्रेजेंटेटिव लगे रहते हैं कि ये काम होना चाहिए वगैरह, फिर वो हल्ला गुल्ला करना मेरे ख्याल से ये अच्छी बात नहीं है। लेकिन मैं इसका ये मतलब कतन भी नहीं है कि जहाँ पर आप लोग सफ़र कर रहे हैं वहाँ पे आप आवाज़ ना उठाओ आपका इसमें। लेकिन ऐसे भी रोड है यहाँ पे आपके यहाँ पर राजवार में जहाँ अभी तक ग्रेड 2 क्या रोड भी नहीं है,
میں مثال آپ کو بتا دوں ناگنی، کیونکہ ان لوگوں کے پاس جیسی زبان ہی نہیں ہے. آپ خود دیکھو پچھلے 10 دنوں سے روڈ بلاک ہے، لیکن وہ تو RMB نے نہیں بنایا، وہ تو بلاک نے بنایا تھا روڈ، لیکن 10-15 دنوں سے روڈ بلاک ہے. وہاں پہ کوئی کان ہی نہیں دھرتا ہے وہاں پہ. اسی طرح سے آپ دیکھیے چاہتے ہو روڈ ہی نہیں بنایا، ہم نے بھیجا انشاءاللہ تعالیٰ اس سال ہو جائے گا. لیکن یہ بھی جگہ ہے، یا آپ جاؤ چنجمولا جاؤ، آپ وارپورہ جاؤ، آپ وہاں پہ بھی میکڈمائزیشن ہونی ہے پچھلے کئی دہائیوں سے، وہاں تو کبھی ہوا ہی نہیں ہے. لیکن ان بیچاروں کا بھی حق ہے نا. اب رفتہ رفتہ یہ کام ہوتے رہتے ہیں، ایک فیزڈ مینر میں ہوتے ہیں. ہمیں کیا کسی کے ساتھ زیادہ رشتہ ہے کہ وہاں پر ہم نے میکڈمائزیشن کیا اور کسی جگہ پہ نہیں؟ بٹ ہے ٹھیک ہے، لیکن ہم نے وہ ایٹیٹیوڈ نہ ڈراپ کرنا ہوگا کہ وہ کیا بلیمنگ کرنا یہ سارا کچھ. آئی تھنک وی آر tirelessly working day in day out. I swear upon Prophet صلی اللہ علیہ وسلم، دن رات ہم کام کرتے، جتنا بھی ہم کر سکتے ہیں یا جتنا بھی ہماری طاقت ہے اسی طاقت کے حساب سے ہم کام کرتے ہیں. بٹ میں کہتا ہوں کہ وہ ان ریئلسٹک ایکسپیکٹیشنز نہیں رکھنی چاہیے. ٹھیک ہے، جہاں پہ آپ ایکسپیکٹیشنز زیادہ رکھتے ہو وہاں پہ فیلیئرس اور وہاں پہ ڈس اپوائنٹمنٹ زیادہ ہوتے ہیں. So I have limited my expectations and the people also, they should also limit their expectations. تو ڈسپوائنٹمنٹ کم ہو جاتی ہیں. باقی ہم ان کے خادم ہیں جن لوگوں نے، یا اس ٹیریٹری کی بات ہے جو چوگل سے شیلال سے شروع ہوتی ہے، ہمارے وہاں پہ راجوار میں، اپر راجوار میں ختم ہوتے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ ان 2-3 سالوں میں آپ دیکھ لینا ایک ریولیوشن آئے گا کہ نہیں آئے گا، کیونکہ یہاں پہ بیسک کمیونٹیز کا بھی بھگتان تھا، وہ بھی ٹھیک ہونا. بتاؤں انسان کو نا کریڈٹ اس شخص کو بھی دینا چاہیے جس نے اس پہ ورک کیا ہے. باغت پورہ کا لوکل ہمارا ہے کنٹریکٹر، ہوا کہ اس نے بڑی زبردست محنت، ہمارے آنے سے پہلے اس نے بڑی زبردست محنت کی تھی. وہ روڈ لائے کیونکہ ہمارے لیے بہت ضروری ہے. آپ کا وہ یہ روڈ جب بند ہو جاتا ہے، وہ ہمارا سارا ٹرافک جو ہے اس روڈ سے جاتا ہے. پہلے مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ جب میں نے ڈپارٹمنٹ سے بات کی، میں نے کہا کہ اٹس ویری ڈیفیکلٹ ٹو کنونس دا پیپل آف باغت پورہ، کیونکہ وہاں پہ بہت سارے اسٹرکچرز بنے ہیں. لیکن آج میں دیکھ رہا ہوں دل بڑا خوش ہوتا ہے وہاں پہ کہ جس طرح سے وہ روڈ بن رہا ہے. میرے خیال سے اگلے ورکنگ سیزن میں اس کا میکڈم ہو جائے گا، وہ کمپلیٹ ہو جائے گا. آپ کا اس وقت جو پروجیکٹس چل رہے، ایک تو ڈگر پورہ میں انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی 2 ورکنگ سیزن میں تیار ہونے جا رہا ہے. دوسرا آپ کا لچھم پورہ سے لے کے وہی ستکوچی، وہ بھی 2 ورکنگ، اس کا پہلا فیز مکمل ہو گیا ہے. تیسرا آپ کا بچھنگی برج جو بن رہا ہے وہ اسی کے ساتھ ہے، الائڈ ہے، تو وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ کوشش کریں گے کہ اسی سال وہ مکمل ہو جائے. نہیں رہی ہے کیونکہ جب DPR بنتے وقت ہم نے خود جانا تھا، اس وقت کی جو ڈیمانڈ کرتی تھی وہاں سے جو پریورٹیز ہم نے سیٹ کر دی تھی. میں آپ کو ایک روڈ کے ایگزامپل بتا دیتا ہوں. منی ڈورا وہ جو روڈ بننا تھا، جہاں سے انہوں نے کیا DPR بنایا، لوگوں نے بڑا زبردست پریشر کیا. اس وقت کہا میں نے کہ یہ پروجیکٹ ڈیریل ہو سکتا ہے، مت کرو ایسا. ہم نے کہا کہ صرف 10% اس میں ارتھ کٹنگ ہونی چاہیے تھی، لیکن اس میں 90% ارتھ کٹنگ ہوئی. آپ مجھے بتاؤ یہ کہاں سے ہو سکتا تھا؟ تو PMGSY ڈپارٹمنٹ نے اسے پھر ڈس اپروو کر دیا، لیکن پھر ہم نے ڈال دیا نباڑ میں. اسی طرح سے جو انہوں نے کہا کہ جو اس راجوار کو ملاتا ہے کن کے ساتھ، سوڈل کے ساتھ ملاتا ہے یا شیلال کے ساتھ ملاتا ہے، وہ روڈ جو چک سے جاتا ہے انشاءاللہ تعالیٰ اس پہ بھی ہم نے DPR CPR بنا دیا. دیکھنا یہ ہے کہ وہ اپروو ہو کے آیا ہے کہ نہیں آیا، کیونکہ وہ اس سائڈ سے وہ روڈ کرے گا، کیونکہ جو آپ کا ماگم سائڈ ہے نا وہ اسی میں آئے گا. میں دیکھوں گا وہ آیا ہے کہ نہیں، میرے خیال سے آئے گا. اور دوسرا آپ کا بن رہا ہے واسکورا ٹو باقیہ کا. اگر آپ کے باغت پورہ لنک جو ہے وہ ڈاؤن ہو جاتی ہے تو راجوار کا دوسرا انٹری کہاں سے ہے، وہ روڈ ہم نے ڈال دیا، وہ اسی سال آئے گا انشاءاللہ تعالیٰ. جب ہم یہ کہیں گے کہ لوگ اکثر بیشتر جب بھی ہم کوئی چیز اگر ڈومین میں لاتے ہیں تو نیچے سے وہ برج کا تصویر سامنے آ جاتا ہے. لک ایٹ دا برج، وہ ان کا کرٹکس ہے اور دا سیک آف کرٹیسزم، وہ بلٹل مجھے کر رہے ہیں، لیکن اس سے مجھے کوئی غرض نہیں ہے. بٹ ریالٹی از دیٹ کہ اس کا فائنانشیل اپروول آیا، سارا کچھ آیا، صرف ٹیکنیکل سیکشن، صرف ٹینڈرنگ کا باقی رہ گیا. وہ 12 کروڑ 84 لاکھ روپے میں وہ برج بنے گا اور انشاءاللہ تعالیٰ اور وہ ضرور بنے گا اور اسی سال کام شروع ہوگا. کیا کوئی مسئلہ آپ نے ان سے؟ اوبویسلی میں بتاؤں آپ کو کہ آپ کے یہاں پہ جو پرائمری ہیلتھ سینٹرز ہیں، کیونکہ وہ ہیلتھ اور میڈیکل ایجوکیشن جو ہے اور ہیلتھ کو وہ بھی وہ اس کو دیکھ رہے ہیں. تو ہم نے ان سے کہا بٹناگر جی سے کہ آپ نے سیریسلی سوچنا یہ ہے کہ ہمارے جو جیسے زچل ڈارا کا یا آپ کا بہنی پورہ ہے یا آپ کا NTPHC ہو یا وڈر کا ہو یا آپ کا اس کو کیا بولتے ہیں سرمرگ ہو، آپ کا چوگل ہو، آپ کا وڈی پورہ ہو، یہ کہنے کو ہی PHCs ہے. جو وہاں پہ ڈیمانڈ جو کریشن ہے وہاں پہ وہ ہے ہی.
ठीक है, हर वक्त हम कहते हैं डॉक्टर ही नहीं है, डॉक्टर ही नहीं, पहले ये देखिए कि सैंक्शन कितने हैं वगैरह। तो कुछ फ्लॉड चीज़ें रही है, फिर उन्होंने हमें आश्वासन दिया कि हम इसका पूरा जायज़ा लेंगे हर चीज़ को, लेकिन जिस पर्पज़ के लिए इनको इस्टेब्लिश किया गया, अगर वो पर्पज़ ही सर्व नहीं होता तो क्या ज़रूरत है इन चीज़ों को। हेड पे डिस्कशन हुआ इस बात पे, मेडिकल हॉस्पिटल जो आपका बन रहा है, मेडिकल कॉलेज जो बन रहा है, इस पर भी आप मेरे ख्याल से काम शुरू होने जा रहा है। और मेक शिफ्ट हॉस्पिटल जो रेंटेड बिल्डिंग वो भी ढूंढ रहे हैं, वो भी स्टार्ट लिखेंगे कमेंट में या कुछ नहीं, लेकिन मैं लोगों का खादिम हूँ। जहाँ पर जितना भी हमारा हद इख्तियार है वहाँ हमारी ये कोशिश रहती है कि हम और स्ट्रेच करें, लोगों की खिदमत करें हम, क्योंकि मैं आई एम द सन ऑफ द सॉइल, मैं जानता हूँ यहाँ पे कौन कौन सी डिफ़िकल्टी है। ठीक है, एस्पिरेशन किसकी नहीं होती है कि ये भी होना चाहिए वो भी होना चाहिए, लेकिन देखना ये है कि फिर ताकत कितनी है आपकी कि ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। हम वी आर ट्राइंग टू प्रायोरिटाइज द थिंग्स, दैट इज़ द बेसिक फंडा।